बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोता शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। आपसे मुखातिब आपका मेज़बान वसीम अहमद, और इस प्रोग्राम में हमारे साथ हमारी रहनुमाई के लिए दादाजी मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 13 दिसंबर साल 2021 और आज पीर का दिन। उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफ़ें जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर बेशुमार दुरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोता शो का आगाज हो चुका है। खबरों और उन पर तबसरों के लिए दादाजी की जानिब चलते हैं। दादाजी अस्सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी बड़ी इनायत नवाज है कि हम आपकी खिदमत में। बेशक बेशक। हाँ, खबरों का दादाजी खबरों का आगाज। पहली खबर आपके पास मॉनिटरी पॉलिसी जी, उसकी जो है वो कल पेश होने जा रही है। कल पेश होने जा रही है और उसमें दादाजी शरह सूद 100 से 125 बेसिस पॉइंट यानी 1 से 1.25% बढ़ने का इम्कान है, बल्कि खदशा है, बल्कि दादाजी कहना चाहिए कि बड़ा मजबूत या गालिब किस्म का खदशा है। और अगर ऐसा हुआ तो इंटरेस्ट रेट डबल डिजिट टच कर सकता है, क्योंकि वो 8.75% पे चल रहा है। अगर वो 125 बेसिस पॉइंट बढ़ा तो ये 10% का साइकोलॉजिकल जो हिंसा है वो अचीव हो जाएगा। बिल्कुल ठीक है। अच्छी खबर से आगाज करना चाह रहे हैं, अगरचे बेड़ा गर्क करने वाली खबरें भी बेशतर मौजूद हैं, लेकिन अच्छी खबर ये है इस हुकूमत के अंदर बदकिस्मती से अच्छी खबर यही होती है कि कर्ज मिल गए। एशिया तरक्याती बैंक ने $20 करोड़ जो है वो कर्ज की मंजूरी दे दी है, और पंजाब का नहरी निज़ाम बेहतर करने के लिए ये इस लोन की अप्रूवल हो गई है जी। ठीक है। पिछले हफ्ते के पहले दिन हमने खबर पढ़ी थी कि $1 अरब कर्ज एशियाई तरक्याती बैंक पाकिस्तान को देगा। एक दिन छोड़ के फिर एक दिन बाद जब हम प्रोग्राम करने बैठे तो वहाँ पे खबर थी कि $600 मिलियन यानी कि $60 करोड़ उन्होंने अप्रूव कर दिया। तो ये कहने लगा कि वो तो $1 अरब था। मैंने कहा नहीं, वो मुख्तलिफ हेड्स में होता है ना, ओवरऑल $1 अरब की अप्रूवल थी। तो $60 करोड़ उस वक्त अप्रूव हुआ, $20 करोड़ की आज खबर छप गई। समझ गए जी, समझ कर लो मतलब कि ना ले दे तो अब $20 करोड़ किसी और हेड में वो दे देंगे। ठीक हो गया, ये हो गई। इस वक्त पाकिस्तान की बरामदात का 50% जो है वो कपास और उसकी पैदावार पे मुनहसर है। ठीक है, ठीक है, ज़ाहिर है कपास से ही आगे और कपास की जो आउटपुट है उसको डाउनवर्ड रिवाइज करने लगे हैं। ओके, यानी कि उसकी जो त्वक्को है उसमें कमी करने लगे हैं। और आपको मैंने बताया था कि कपास के अंदर हुकूमत की एक बहुत बड़ी ATM मशीन, जिसकी वो बड़ी बड़ी हाउसिंग स्कीम नहीं, वो टेक्सटाइल मिलर जिसकी बहुत बड़ी हाउसिंग मशीन है, वाला गौहर जहाज ना नहीं ला रही उनकी सरबराही के अंदर जनाब चंडोटी शेखों ने बहुत बड़ी दिहाड़ी लगा ली है। ठीक है, आपको पता है ना पिछले दिनों बड़ा बड़ा सट्टा हुआ है इस हुकूमत की नाक के नीचे हुआ है। लेकिन हुकूमत क्यों बोले, कंपटीशन कमीशन उस पर क्यों बोले? अगर उन्हें ब्रीफ केस लेके पहुंचना होता है भाईजान। ठीक है, 8,000 रुपये इन्होंने बाइंग शुरू की है यार, 12,000 तक बाइंग करते रहे हैं, काटन रोक ली है, और इतनी उन्होंने तरथली डाली कि 18,000 तक रेट चला गया। 18,000 रुपये उन्होंने सेलिंग शुरू की है जी। तो भाईजान 60 दिन के अंदर अगर आपको 50% रोकड़ा बच जाता है, बहुत और पैसे कोई पूछ भी नहीं सकता आपको, टैक्स भी कोई नहीं, और मूवमेंट भी कहीं नहीं की, वहीं पे पैसे दे के एडवांसेस दे के तो जिनिंग में ही अपना माल रुकवा दिया। तो जो छोटा मिलर था वो बेचारा तो रगड़े आ गया ना, जिसने 8,000 पे एस्टिमेट किया हुआ था, अब उसको अपने ऑर्डर मीट करने के लिए 18,000 पे माल उठाना पड़ रहा है। यार यहाँ पे सरकार इंटरफेयर किया करती है, लेकिन सरकार जो है वो इन चोरों के साथ, हरामखोरों के साथ रली हुई है। ठीक है ना, ये जितने भी स्पेकुलेटर्स हैं इन सब के खुरे बनी गाला के अंदर जाके निकलते हैं यार। ना इसने ले लिया, अब मैंने ज्यादा लान तान नहीं करनी, नाम ना लेता तो फिर मैं लान तान करता है। तो होर भी गई अपना जी जी, वो एक्सपोर्ट बॉडी जो है हमारी, क्या नाम है, एक्सपोर्ट प्रमोशन ब्यूरो होता था ना पहले, जिसे टिडैप बना दिया। टिडैप के साबिक चेयरमैन साहब जो आजकल कनाडा में होते हैं, वो भी समझो कर लो मतलब कि ना ले एक ने टीवी खरीदा सुना, वो भी आजकल दिहाड़ियां मार रहा है। आहो लो जनाब। और हुकूमत के फिगर्स को चैलेंज किया है पाकिस्तान कॉटन जीनर्स एसोसिएशन ने। अगर साढ़े को कॉटन आन नहीं चाहिए तो PTI की हुकूमत कितों एस्टीमेट बताई जा रही है, तो लिहाजा डाउनवर्ड हुई
پچھلے نومبر کے مقابلے میں اس نومبر میں 54% کم ارائیول ہے. جی تو قیمت بڑھنی چاہیے تھا مزید، اس لیے بڑھ رہی ہے 18,000 پہ چلی گئی. یار آپ امپورٹ، میرا مطلب ہے امپورٹر سے تو اوپر نہیں نہ جا سکتے. ٹھیک ہے. ارائیول آف 7.2 ملین بیل، اب تک 7.2 ملین بیل آ چکی ہیں. ٹھیک ہو گئی. جی اور حکومت کا اعداد و شمار مختلف ہے. انہوں نے اور یہ 33 سال کا لوئسٹ ارائیول ہے، یہ بھی ساتھ میں اس نے بتایا. ہر چیز میں 73 سال کا لوئسٹ لیول لگ رہا ہے. آپ 33 سال کو رو رہے ہیں. جنرلز کہتے ہیں جھوٹ بول رہی ہے حکومت، انہوں نے منہ پہ حکومت کو جھوٹا کہا ہے. اچھا جی، اگر یہ ٹریجڈی پڑھ دوں، دادا جی لائنیں لگ گئی کھاد کے لیے، اس لیے آپ کھاد میں انویسٹمنٹ کر رہے ہیں. میں تو کہتا ہوں اپنے شیئر آپ خرید لو. دادا جی اپنی کمپنیوں کے شیئر آپ کے پاس ہونے چاہیے. جنوبی پنجاب میں گھنٹوں لمبی قطاریں لگ گئی، کسان لائنوں میں لگ کے کھاد لے رہے ہیں. مطلب یہ بھی کرنا تھا. لیکن سر جو لائنوں میں لگ کے وہ عمران خان اور عمران خان کے لانے والوں کی نسلوں کو کے بارے میں جو وہ خیالات عالیہ فرما رہے ہیں، اللہ کی قسم سنے نہیں جاتے. ہم تو کان لپیٹ کے پاس سے گزر جاتے ہیں کہ ہم تو سن بھی لیا تو مجرم قرار پا جائیں گے. عمران خان کو کم گالیاں پڑ رہی ہیں آج کل. میں پچھلے دنوں دورے پہ گیا ہوا تھا نا، تو عمران خان صاحب کو کم گالیاں پڑتی ہیں، اس کے لانے والے کو زیادہ پڑتی. دادا جی سر کا تو کھاد کا کام ہے، سر انٹروین کرتے ہیں مارکیٹ میں، کھاد ڈالتے ہیں. سر نے نہیں کمانا. دادا جی تھوڑا کما لیں. نہیں، سر کہتے ہیں ریٹ بڑھائیں تاکہ ہم زیادہ کمائیں. اگلی بات سنیں دادا جی، پیٹرول نایاب ہوا، پھر پیٹرول مہنگا ہوا تو دستیاب ہو گیا. اب انٹرنیشنل مارکیٹ میں 6500 کی بوری ہے کھاد کی، اور پاکستان میں 1850 حکومت کہتی ہے بیچیں. میرا خیال ہے اب وہ کھاد کی قیمت بڑھے گی تو اس کی دستیابی بھی ہو جائے گی اور پروفٹس بھی بڑھ جائیں گے. یار سیدھی سی بات میری جان، کاٹن کھاد کی ہر بوری کے اوپر ایک یونیک نمبر لگا ہوتا ہے. بات لمبی ہو جائے گی لیکن میں کیے بغیر نہیں رہ سکتا. یونیک نمبر لگا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. جس کسان کو آپ نے سبسڈی دینی ہے نا، 4 ایکڑ 12 ایکڑ تک والے کسان کو، اسے کہیں بھائی جو آپ نے کھاد کی بوری ڈالنی ہے اس کا یونیک نمبر ہمیں بھجوا دینا. ٹھیک ہے. وہ کھاد کی بوری کا واحد نمبر ہوتا ہے، جیسے کمپیوٹر کا نہیں ہوتا ایک نمبر جو اسی کمپیوٹر کا ہوتا ہے. اس طرح اس کھاد کا نمبر وصول کریں اور اس کو براہ راست سبسڈی دے دیں. ٹھیک ہے، میں ایک آئی ڈی اس سے لے لیں. ان کو کہیں کہ بھائی جان آپ کے لیے سبسڈی بند ہے، آپ مارکیٹ ریٹ پہ بیچیں. یہ مارکیٹ ریٹ پہ بیچنا شروع کر دیں گے، سرکار کی سبسڈی لے کے کھانا بند کر دیں گے، سرکار کا کم از کم 32 سے 48 ارب روپیہ بچ جائے گا. ہر کسان کے پاس موبائل ہے، موبائل، اور وہ پچھلی حکومت جو تھی وہ ان کے اندر وہ ایپ بھی ڈاؤن لوڈ کروا گئی ہوئی ہے. اس ایپ کے اندر وہ اپنا نمبر ڈالے. یار کٹوں بچوں کا 10,000 روپیہ اس ایپ کے دیے دیتے رہے ہیں نا. جی جی. تو سسٹم موجود ہے. جتنی بوریاں تم ڈالو گے پر بوری اتنی ہم آپ کو سبسڈی دے دیں گے، اور ٹرم کر کے اس دن سبسڈی اس کے اکاؤنٹ میں واپس چلی جائے. وہ بندہ ادھار پکڑ لیتا، یار کل تک مجھے پیسے دے دے، اگلے دن کھاد لا کے فوری طور پر نمبر بھیجے، ٹرم کر کے پیسے آ جائیں. اللہ اللہ خیر سلام. تو یہ سلسلہ موجود ہے، اگر کسی نے اسے آسان طریقے سے کرنا ہو. یہ بدنیت لوگ ہیں یار، اس لیے نشاندہی کرتے رہنا چاہیے کہ طریقہ کار کیا ہو سکتا ہے. جی حمادہ سر. لو جناب، نئی گوادر ایئرپورٹ جو ہے اس کو ہم نے 5.5 گنا زیادہ قیمت کے اوپر اس کی اپروول دی ہے حکومت نے، یعنی کہ اس کی فیزیبلٹی ہی آؤٹ ہو گئی. اس لیے احتجاج ہو رہا ہے نا. جو اس کی انیشل کاسٹ تھی، نہیں احتجاج بھی ہم خود ہی کروا رہے ہیں، جو اس کی انیشل کاسٹ تھی اس کاسٹ میں کو 5.5 گنا کر کے انہوں نے وہ دیا ہے. ٹھیک ہے. ہاں ایک تو یہ بھی ہے، اپنے ترین صاحب جو ہیں انہوں نے ایس ایم ای سے ملاقات کرنے کا اعلان کر دیا ہے، اور وہ اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز کے جو ہیں ان سے ملاقات کریں گے، اسٹیک ہولڈرز سے. مبارکہ ہوں. کس بات کی؟ ہمیں سمجھ نہیں آئی کہ یہ کیڑا کرونا ہے، تو ہم نے کہہ دیا یہ اومیکرون ہی ہوئے گا. یعنی نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ پاکستان کا پریمیر ادارہ ہے، اس نے کہا کہ وہ چونکہ سسپیشس ہے اس کی آئیڈینٹی سے، لہٰذا یہ اومیکرون ہی ہوگا. مجھے لگتا ہے کہیں سے ان کو پیسوں کی امید لگ گئی ہے، اس لیے فوری طور پہ اومیکرون کو سیٹ کے لا رہے ہیں. جی. لو جناب، $200
سے زیادہ کے جو فون ہوں گے، یعنی کہ $200 سے مراد ہے آج کی ڈیٹ میں 34,000 روپے، جی جی 34,000 روپے سے زیادہ جن کی ریٹ ہوگی اس پہ 17% سیل ٹیکس لگے گا۔ 34,000 میں اچھا فون آتا کون سا ہے یہ بتا دیں؟ تو اس کا مطلب ہے کہ 17% سیل ٹیکس لگے گا۔ ہاں ایک آتا ہے، کون سا؟ وہ سیمسنگ کی ڈومیسٹک شروع نہیں ہوگی؟ اچھا اس کے فون آ گئے مارکیٹ میں، سستے بھی ہیں؟ نہیں ابھی نہیں آئے۔ اچھا فون دادا جی کہاں لاکھ روپے سے نیچے آتا ہے؟ وہ یار وہ اپنا کیا نام ہے، واہ کے اندر جو واقعہ ہے ہمارا، ایک سر کا دارا جو واقعہ ہے، اس نے کوئی بنایا تھا، ایپل بنایا تھا اس نے، ایپل موبائل فون اسمبل کیا تھا انہوں نے، پتہ نہیں۔ اور پھر یہ بھی اعلان ہوا تھا کہ تمام جو لوگ ہیں سروسز کے ان سب کو یہ موبائل ملے گا۔ بڑے اس کے اوپر ولاگ کروائے تھے آپ نے، کیا گیا سر؟ یہ سوپ ٹرک تو لے کے تے ایپل موبائل تک سارا ہی لوگوں نو ایمان اللہ سر کمال ہی کر دے۔ وہ میرے ون کے خبیث لوگ یاد رکھ لیندے، جس طرح یہ سوپ ٹرک چڑھ گیا تھا نا کہ جنرل صاحب کو پتہ لگ گیا کہ جناب نسان والوں کے اتنے ٹرک بیکار کھڑے ہوئے 400 تھے جی ٹھیک ہے، وہ پاکستان کا پروجیکٹ یہ سوپ ٹرک بن رہا ہے، یہ کر لیا ہے ہم نے، وہ کر لیا ہے، اور اتنے ارب روپے کی بچت ہوگی۔ وہ ایک اسٹروک آف پین سے یہ سوپ ٹرک پیاج جو اپنا پروجیکٹ ہے گندارا وہ ٹھیک چلتا ہے، وہ بڑا مزے کا گندارا کے ذریعے پھر نسان منگوایا تھا نا جی، تو وہ آگے سپلائی کا سمپل ہے نا، لمبا مال بنا کے نکلے، اور جنرل صاحب آج بھی بڑے ایماندار مانے جاتے جی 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 ٹھیک ہے، بہت بڑے آدمی مجیب الرحمان شامی صاحب، ان کی کیا کہتے ہیں اس میں حمد و ثنا میں رتب اللسان رہتے ہیں۔ صحیح ہے، سیکٹری پیٹرولیم ڈویژن تو گئے، ہاں ان کا یار چھٹی والے دن ٹرانسفر کرندہ کی سی تو حماد اظہر سے اختلاف، منڈے بھی آ جا سکتا تھا یار، منڈے کو کر لیتے، لیکن انوکھا لاڈلا حماد اظہر کھیلن کو مانگے استعفیٰ، یعنی کہ چاند جی اس نے کہا، یعنی چھٹے والے دن دفتر کھلوا کے یار اس بیچارے کو ٹرانسفر کیا گیا۔ احتسے آتی علی گلے ہویا کسی وجہ سے دادا جی اختلاف ہی بتایا جا رہا ہے حماد اظہر کے ساتھ، آہو بلا کام سے مطمئن نہ تھے، کام ہو کون سا رہا ملک میں پہلے یہ بتائے جس سے مطمئن نہیں تھے، کیا ہوا دادا جی؟ اب تو نے پوچھنا ہی نہیں کہ کیا ہوا تھا۔ جی جی بتائیں۔ اصل میں جو پیٹرولیم کرائسس آیا اس کا انہوں نے ایک رپورٹ تیار کی تھی جس کے اندر انہوں نے بہت ساریاں پرائیویٹ کمپنیاں جو تھیں ان کو ذمہ دار ٹھہرایا تھا، اور حماد اظہر صاحب چاہتے تھے کہ نہیں ایکو کمپنی کو ذمہ دار ٹھہرا کے باقیوں کو فارغ کر دیا جائے، باقیوں کو کچھ نہ کہا جائے۔ سیکٹری صاحب نے سٹینڈ لے لیا، انہوں نے چھٹی والے دن راتوں رات سیکٹری بدلوا دیتا۔ اصل میں یہ مسئلہ تھا کہ وہ کہہ رہا تھا کہ سب کو ذمہ دار ٹھہرائیں اور ان کے خلاف کارروائی کریں، تو حماد اظہر صاحب کا کوئی ہوگا نا پھر وہاں پہ، ہم کیا کہہ سکتے جی۔ آج دادا جی عمران خان نے نوٹس لے لیا کہ مارے گئے بھائی، اوئے بیڑا ہی غرق ہو، ماہی گیروں کا نوٹس لے لیا، اوئے بیڑا ہی غرق ہو گیا یار، ماہی گیروں کا بھی نوٹس لے لیا، رگڑے گئے بھائی، ان غریبوں کو اب کچھ نہیں ملنا یار، امید مت رکھیے گا آپ لوگ، نا امید رکھیے گا، ہاں بس بیڑا ہی غرق ہو گیا یار، عمران خان نے نوٹس لے لیا یار، اب تک جس بات کا اس نے نوٹس دیا ہے اس کا بیڑا ہی غرق ہو گیا، سائی وال واقعے سے لے کے اور اب تک آلو کے ریٹ تک جس کا اس نے نوٹس لیا اس کا بیڑا غرق ہوا ہے یار۔ نیا آلو میں کل پھر مارکیٹ گھوم کے ہوں، 70 روپے 80 روپے پر کے جی سے نیچے نہیں آ رہا ہے جی، کیونکہ نوٹس لیا ہوا وزیر اعظم صاحب نے، آلو کو کڑا کیا ہوا ہے، جیک اپ کیا ہوا۔ ٹھیک جی اگلی خبر سنیں، بلکہ مجھے تو یہ اچھی خبر لگ رہی ہے، وہ جو منی بجٹ کا اجلاس نہیں ہونا تھا وہ ری اسکیجول ہو گیا، وہ آج 13 دسمبر کو ہونا تھا، لیکن OIC آرگنائزیشن آف اسلامک کانفرنس کے جو فورن منسٹرز مل رہے ہیں نا اس کی وجہ سے 22 دسمبر کو اب اسکیجول کر دیا گیا۔ پہلا کیوں دادا جی؟ جن صاحب نے فون کر کے دھمکی لگانی ہے نا وہ صاحب چھٹیوں پہ گئے ہوئے ہیں، اچھا جی، تو وہ واپس آئیں گے، پھر وہ تمام پارلیمنٹیرین کو اپوزیشن لیڈر کو فون کر کے بھاری آواز کے اندر دھمکی لگائیں گے کہ ووٹ کدھر ڈالنا ہے، تو پھر جا کے سارے لائن اپ ہو کے بے شرم لوگ جو ہیں وہ ووٹ ڈالیں گے اور یوں منی بجٹ پاس ہو جائے گا۔ تو وہ نوجوان بچہ جو افسر ہے نا وہ چھٹی پہ گیا۔ دادا جی وہ ناصر مدنی نہیں کیا وہ جس ٹک ٹاکر، آہو وہ ایک جملہ بولتا ہے، میں ناظرین
टिक टॉकर नहीं, वो मौलाना है जी, मौलाना साहब जिनके टिकटॉक्स भी अवेलेबल है। नाज़रीन इकराम, मैं सिर्फ उनका फिक्रा कोट कर रहा हूँ, अपने पास से कुछ नहीं कर रहा। वो कहते हैं हांडी केड़ा कुत्ता चढ़ जाता है। अब वो $3 बिलियन आए और रुपी ने नया लो पोस्ट कर दिया, रिकॉर्ड लो पे पोस्ट कर दिया। कितने पहुंचे दादाजी? 180 रुपए माशाल्लाह। और चार्ट कर रहा है ईमान वालों, मैं तुम्हें इससे एक बुरी बात बता। जी जी। बुरी बात यह है कि एक बहुत बड़े आला ऑफिसर जो थे, उनसे मुलाकात हुई इस वीकेंड के ऊपर, तो उन्होंने फरमाया कि अगर फाइनेंस से रिलेटेड आए जी, उन्होंने कहा कि अगर दिसंबर तक हुकूमत को 4 से 5 बिलियन डॉलर का नहीं होता, ऐसा करके टेक नहीं होता जी, पुश नहीं लगता, तो 30 दिसंबर तक डॉलर 200 पे गया। दादाजी आपने मार्केट में पैनिक मचा दिया वो 220 वाला व्लॉग करके। हाँ, मुझे कुछ 6-7 हज़ार फोन आ गया। अगर उन्होंने ये भी कहा कि अगर पाकिस्तान की मौजूदा मुआशी पॉलिसी के अंदर जौहरी तब्दीली ना की गई तो जून 2022 में डॉलर 220 के ऊपर चला जाएगा। वैसे उन्हें 230 किया। 200 आप पेसिमिस्टिक ठीक है बात कर रहे हैं। जौहरी तब्दीली एक ही हल है, एटम मार दे पाकिस्तान में, खुद ही मार दे। पाकिस्तान में जो बच जाएंगे वो अच्छी तरह रह लेंगे। हाँ देखिए ना, वो है ना, क्या नाम है वो, तो ट्रेंड चल रहा था ना कल, मियाँ वाली का कप्तान है तो मियाँ वाली छोड़ के बाकी हर जगह पे बम मार। सिंपल जी। डॉलर को तो जौहरी तब्दीली भाईजान कोई नहीं है, ना उनके पास कोई है स्ट्रेटजी, ना वो किसी स्ट्रेटजी के तहत आए थे। उन्होंने इस मईशत के खिलाफ इतनी बकवास कर दी हुई है, इतनी भौंक दिया हुआ है कि अब ये मईशत उनके हाथों तो दुरुस्त होने की नहीं है। देखिए, मैं रोला डाली रखूं 2014 से लेके 2018 तक, लैपटॉप खराब है, लैपटॉप खराब है, लैपटॉप खराब है। हैरी भी यकीन कर लेगा, आप भी यकीन कर लेंगे लैपटॉप खराब है। अगर मैं आगे 2018 में यह कहने की कोशिश करूं कि इस जैसा लैपटॉप तो आज तक कंपनी ने बनाया ही नहीं, कोई नहीं मानेगा, तो आप कहेंगे बाबे का दिमाग खराब हो गया यार, पिछले 8 साल तो रोला पा रहे ऐसी कि लैपटॉप खराब है। ठीक है ना, वो हम झूठ बोलने में, बकवास करने में, भौंकने में इस हदूद को क्रॉस कर गए हैं कि अब लोग हमारा बिलीव करना बंद हो गए। अब हम जब कहते हैं कि ये अच्छा है, ठीक है। तो मैं एक देख रहा था इशू के ऊपर कि गुज़िश्ता हुकूमत में इन्होंने अन्नी डाली हुई थी उस इशू के ऊपर, और जैसे ही 2018 में अपनी हुकूमत आई तो वो कौमी सलामती का मसला भी ख़त्म हो गया, करप्शन भी ख़त्म हो गई, और वो सारा कुछ ख़त्म हो गया। तो हमको मानने को तैयार नहीं होगा ना, डिस्क्रेडिट किया आपने। आप झूठ जब बकते हैं तो आप सबसे पहले अपने आप को डिस्क्रेडिट करते हैं, और उसका नतीजा निकला। पूरा नतीजा तो सुन लें, अभी तो रिजल्ट अनाउंस कर रहा हूं मैं। दादाजी 1 जनवरी 2021 से लेके 10 दिसंबर 2021 यानी तकरीबन पूरा साल जो पाकिस्तान के स्टॉक मार्केट है उसमें फॉरेन इन्वेस्टर ने डेली सेल किया है, डेली सेल हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह, और वो इस मार्केट से निकल रहा है। और इंटरनेशनल जो कहते हैं वो तो इतनी कप्तान की कबूलियत है ना, उसको कोई कर्ज नहीं देगा तो वो भीख मांग के ले आएगा। ये इन्होंने नरेटिव सेल किया हुआ है जी, 2014 से लेके के धरने से लेके और 2018 के इलेक्शन तक ये बयानियां सेल किया हमारी एस्टेब्लिशमेंट में, हमारी मुक्तदरा ने, कि मांगने का तो उसको तजर्बा ही बड़ा, जो कोई कर्ज नहीं देगा तो भीख मांग के ले आएगा। ये सेल किया आप लोग, तो ठीक है मांग लें भीख, अब फिर मांगे उसने ना, आपको भीख पे लगा दी। कभी कतर से पैसे मांग के ला रहे हैं, कभी यूएई से ला रहे हैं, कभी सऊदियों को मना रहे हैं, कभी चाइना से पैसे मांगने जा रहे हैं। चाइना कहना साढ़े घर ना बढ़ना, पान नहीं का, चेंज नहीं का, चलो बाहर लो, वीजा नहीं का। तो खैर चंगे रहे हो ना, मजा आ रहा है सर, मजा आ रहा है सर जी। दादाजी खबर भी लिंक किया, इसका मतलब क्या है? यूएस बिल ड्रॉप्स नेगेटिव रेफरेंस टू पाकिस्तान। हाँ जी, क्या मतलब है इसका? वो कल मैंने वो कर दिया ना, अपना क्या नाम, व्लॉग कर दिया ना उसके ऊपर। वो ये 4 सेनेटर जो आए हुए थे ना, अमेरिका को कम पै गया। अच्छा, ਇਹਦਾ मतलब है कम पै गया है तेरे नाल थोड़ी देर तक। मैं जितों कहनी है तो क्यों नहीं छेड़ता सर? कांग्रेचुलेशन सर से काम पड़ गया, सर की कमेटी निकल आई। अमेरिका ने कोई बिल पेश किया है और उसके अंदर पाकिस्तान के बारे में जो मनफी रिमार्क्स थे वो हटा दिए गए हैं। ओके, इसका मतलब क्या है कि सर ने काम पे गया, 4 सेनेटर आगे सर को मिल के गए हैं यार। ठीक है ना, और 4 की ही इजाजत है इस्लाम में। ठीक है,
4 سینیٹر مل کے گئے اگرچہ, اور وہ کون ہے بھلا ان میں چیئرمین ہے ایک ڈیفنس اور انٹیلیجنس کمیٹی آف سینٹ. ٹھیک ہے, ترتیب ٹھیک ہے, صحیح ہے, ڈیفنس اینڈ انٹیلیجنس, ٹھیک ہے نا جی. اب سر میں تلاش کرتا رہا آپ کو یار غار جناب فیض صاحب کو اس کے اندر میٹنگ کے اندر موجود نہیں تھے, ویسے سمجھ نہیں آئی, وہ نہیں تھے. ہونا چاہیے تھا, اگر وہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ کے اندر ہو سکتا ہے تو یہاں پہ بھی ہونا چاہیے تھا. اس سے پہلے کہ ہم ہی آنا ہو, پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا بس. میں تے سر نو ذرا لاٹیاں کرن ڈے ہم سر, آپ کو پتہ ہے آج کل بڑی شفقت کرتے ہیں, ہم اتنی لافزنی کر جاتے ہیں, سر اس کو نظر انداز کرتے ہیں. آپ کو پتہ ہے پچھلی دفعہ اس کی 10% بھی نہیں ہوا تھا تو سر نے طلب فرما دیا تھا. سر آپ کا جو ہے نا, آپ کی برداشت کا شکریہ, سر کی برداشت کو جناب داد دینی چاہیے. ادارے شماریت کا ڈیٹا رہ گیا, منڈے کو آتا ہے نا. ہاں چلو کل پڑھا جی, کافی ہو گئی آج. ساڑھے نال ہی بڑی ہوگی, ہم تو خودکشی کرنے کو نکلتے ہیں نا گھر سے. سر اللہ آپ کا بھلا کرے. بس نہیں جناب, آج کے لیے اتنا ہی, کل پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق. آمین. دادا جی بہت شکریہ. ناظرین کرام, پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتا شو آپ دیکھ رہے تھے. یہ تھا آج کا دادا پوتا شو. میں امید کرتا ہوں کہ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے, انشاءاللہ العزیز آپ سے ملاقات ہوگی کل تک کے لیے اللہ حافظ.